चौकस हम सब इस बात को जानते हैं कि अल्लाह ताला ने दुनिया के अंदर 1,24,000 पैगंबर भेजे हैं ताकि इन लोगों की, इन दुनिया वालों की रहनुमाई कर सके, इन्हें अल्लाह का रास्ता सिखा सके। और उसके साथ अल्लाह ने कुरान में ये भी फरमाया है कि कुल्लु नफ्सिन जायकातुल मौत, यानी कि हर जानदार चीज ने मौत का जायका चखना है। और हर नबी ने अपना अपना टाइम जो दुनिया में एक मुकर्रर किया गया था अल्लाह ताला की तरफ से कि इन्होंने इतना टाइम दुनिया में रहना है, उसके बाद उनका भी इंतकाल हुआ है, उनकी भी अल्लाह की तरफ से अल्लाह के हुक्म के मुताबिक रूह को कब्ज किया गया है। लेकिन अभी भी रवायात में सुनने को मिलता है, तारीख में सुनने को मिलता है कि 4 नबी ऐसे हैं जो आज भी जिंदा हैं। अब वो 4 नबी कौन से हैं? क्या वो इस दुनिया में मौजूद हैं? कि अगर इस दुनिया में मौजूद हैं कि आज भी वो लोगों की रहनुमाई कर रहे हैं, लोगों को तबलीग का रास्ता दे रहे हैं, अल्लाह का रास्ता सिखा रहे हैं, अगर इस दुनिया में मौजूद नहीं है तो इस टाइम अल्लाह ने उन्हें कहाँ छुपा रखा है? क्या इंसानों की नजरों से छुपा रखा है? अगर इंसानों की नजरों से उन्हें छुपा रखा है तो क्या रोजे क्यामत से पहले क्या वो अंबिया कराम, वो नबी दुनिया में तशरीफ लेकर आएंगे? ये सारे मामलात क्या चीज है? वो कौन सी अंबिया कराम है जो आज भी जिंदा है? मेरे सामने एक बहुत ही जबरदस्त वीडियो आई है जिसके अंदर ये सारी बातें तफसीलन बयान की गई है, उन अंबिया कराम का नाम भी बताया गया है और उन्हें क्यों जिंदा रखा गया है इसके बारे में भी तफसीलन बताया गया है। मेरे सामने वीडियो आई थी, सोचा आपके साथ भी शेयर करता हूँ, मिलकर देखते हैं, हमें यहाँ से काफी कुछ सीखने को मिलेगा। तो चलिए फिर वीडियो स्टार्ट करते हैं। प्यारे दोस्तों, आज की वीडियो में हम 4 जिंदा नबियों का तस्करा करेंगे कि वो 4 ऐसे कौन से नबी हैं जिनको मौत नहीं आई। प्यारे दोस्तों, आज से करोड़ों साल पहले अल्लाह ताला ने इस कायनात को तख्लीक फरमाया और फिर हजरत आदम अलैहिस्सलाम के जरिए इस कायनात के अंदर इंसानी जिंदगी की बुनियाद रखी। इस तरह अल्लाह ताला ने इस रूए ज़मीन पर बेशुमार कौमों को आबाद फरमाया और इन कौमों की तरफ अपने बेशुमार अंबिया इकराम को मबूस फरमाया। हर एक कौम की तरफ मुख्तलिफ अंबिया इकराम उनकी हिदायत के लिए तशरीफ लाए। यहाँ तक कि 1,24,000 कमोबेश अंबिया इकराम इस जमीन पर जलवा अफरोज हुए। फिर अल्लाह ताला ने अपने प्यारे हबीब हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नबुव्वत का दरवाज़ा बंद कर दिया। अब क़यामत तक कोई भी नबी इस दुनिया में तशरीफ नहीं लाएगा। प्यारे दोस्तों, इस तरह बेशुमार अंबिया इकराम अपने अपने वक्त में अपनी अपनी कौमों की तरफ आए और दुनिया से वापस चले गए। लेकिन 4 अंबिया इकराम ऐसे हैं जो आज भी जिंदा हैं और आज भी लोगों की मदद कर रहे हैं और उनको हिदायत की तरफ बुलाते हैं। ये 4 अंबिया इकराम कौन कौन से हैं और अल्लाह ताला ने इन अंबिया इकराम को किस वजह से जिंदा रखा है और इनके जिंदा रहने की कौन सी वजूहात हैं। अगर आप ऐसी ही इस्लामिक और मालूमात भरी वीडियोस देखना पसंद करते हैं तो हमारे इस चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें। प्यारे दोस्तों, मुख्तलिफ रवायात और अहादीस नबवी की रोशनी में 4 ऐसे अंबिया इकराम का जिक्र मिलता है जिनको अल्लाह ताला ने आज भी जिंदा रखा हुआ है। ये 4 नबी कब तक जिंदा रहेंगे? प्यारे दोस्तों, पहले नबी जिनके जिंदा होने का जिक्र कुरान मजीद में भी मिलता है वो हजरत ईसा अलैहिस्सलाम हैं। जब हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ने नबुव्वत का ऐलान किया और उन्होंने अपने इर्द गिर्द के लोगों को जमा किया और उनको जमा करके बताया कि मैं अल्लाह की तरफ से भेजा हुआ नबी हूँ और मैं दावत हक देने के लिए मबऊस हुआ हूँ। लेकिन जिस कौम की तरफ अल्लाह ताला ने हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को मबऊस फरमाया वो कौम यहूदी थी और उनकी किताबों में वाज़े लिखा था कि अल्लाह ताला का एक नबी आएगा जो यहूदियों के दीन को ख़त्म कर देगा। और इसी डर की वजह से यहूदियों ने हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को कत्ल करने का मंसूबा बना लिया कि अगर हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम जिंदा रहे तो हमारे दीन को ख़त्म कर देंगे। चुनाचे हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला के हुक्म के मुताबिक उन यहूदियों को दीन हक की तरफ बुलाते रहे और दीन हक देते रहे। लेकिन वो बदबख्त कौम आप पर ईमान ना लाई और आपको जुटलाती रही और आप पर तानाकशी करती रही। जब हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को यकीन हो गया कि ये लोग मेरी किसी बात का यकीन नहीं करेंगे और इसी जहालत पर रहेंगे, तो एक दिन हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ने सब यहूदियों को इकट्ठा किया और उन सब से कहा, आप लोगों में से कौन है जो अल्लाह ताला के दीन पर ईमान लाता है? तो उनमें से तकरीबन 12 या 19 लोग ऐसे थे जिन्होंने इस बात का इकरार किया कि हम अल्लाह ताला की वहदानियत पर ईमान लाते हैं।
اور ہم آپ کا دین قبول کرتے ہیں. آپ ہی ہماری بخشش کا ذریعہ بنیں گے. اور ان خوش نصیب لوگوں کے علاوہ باقی تمام لوگ ایسے تھے جنہوں نے دین قبول نہ کیا اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو اسی طرح جھٹلاتے رہے اور اپنے سابقہ دین یعنی یہودیت پر قائم رہے. چنانچہ جب یہ چند لوگ حضرت عیسیٰ علیہ السلام پر ایمان لے آئے، یہودیوں نے دیکھا کہ لوگ اگر اسی طرح حضرت عیسیٰ علیہ السلام پر ایمان لاتے رہے تو ہمارا دین ختم ہو جائے گا. کیوں نہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو دعوت حق دینے سے روکا جائے. اور اس طرح تمام یہودیوں نے آپس میں مشاورت کے بعد حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو قتل کرنے کا منصوبہ بنا لیا. چنانچہ یہودیوں نے ایک طوطی انوس نامی شخص کو مقرر کیا. وہ شخص حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو قتل کرنے کے لیے آیا. ادھر جب طوطی انوس حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے پاس پہنچا اور اس ارادے سے جا رہا تھا کہ میں آپ کو آج قتل کر دوں گا، تو اللہ تعالیٰ نے اپنے فرشتے کو حکم دیا کہ جاؤ اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو آسمان کی طرف اٹھا کر لے آؤ. وہ فرشتہ اللہ تعالیٰ کے حکم کی تعمیل کرتے ہوئے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے پاس گیا اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو اپنے ساتھ آسمانوں کی جانب لے آیا. جب آپ آسمان کی طرف پہنچے تو آپ کی ملاقات آپ کی والدہ یعنی حضرت مریم سلام اللہ علیہا سے ہوئی. اس وقت آپ کی والدہ نے آپ کو گلے لگا کر پیار کیا اور آپ نے اپنی والدہ ماجدہ سے فرمایا کہ امی جان، اب ہماری ملاقات روز قیامت ہی ہوگی. اس طرح جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام آسمانوں کی طرف اٹھائے گئے تو اس وقت آپ کی عمر 33 سال تھی اور ادھر یہودی باہر کھڑے ہو کر اس شخص کا انتظار کر رہے تھے جس شخص کو انہوں نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو قتل کرنے کے لیے بھیجا تھا کہ نہ جانے کب طوطی انوس حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو قتل کر کے باہر آئے گا. اس طرح جب کافی دیر ہو گئی تو وہ شخص واپس نہ آیا تو اس وقت تمام یہودی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے گھر کی طرف گئے کہ آخر دیکھیں تو صحیح ماجرا کیا ہے. انہوں نے ایک شخص کو پایا جس کا چہرہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام جیسا تھا تو انہوں نے اسے قتل کر دیا. اور قتل کرنے کے بعد انہوں نے دیکھا کہ چہرہ تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام جیسا تھا لیکن یہ ہمارا بھیجا ہوا وہی شخص تھا جس کو ہم نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے قتل کے لیے بھیجا گیا تھا. اچھا دیکھو، پہلے نبی حضرت عیسیٰ علیہ السلام ہیں جو حضرت مریم کے بیٹے تھے. ان کو اللہ تعالیٰ نے اس وجہ سے جو ہے نا وہ آسمان پہ اٹھا لیا گیا کیونکہ یہودی جو قوم تھی وہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو قتل کرنا چاہتی تھی. اور یہودیوں کی بات ایک میں نے یہ بھی سنی ہے کہ یہودیوں نے ایک وقت میں سینکڑوں نبی بھی قتل کیے ہیں. نعوذ باللہ، یہ بہت ہی حالانکہ ایک بری بات ہے، لیکن اب ہمارے نبی جو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک نبی بن کر آئے ہیں پوری امت کے لیے، یعنی کہ پوری دنیا میں انسان ہیں، پرندے ہیں، جانور ہیں، سب کے لیے نبی بن کر آئے ہیں. لیکن اس سے پہلے جو نبی آیا کرتے تھے وہ ایک قبیلے میں آ گئے، ایک شہر میں آ گئے، یا پھر ایک قوم میں اللہ تعالیٰ نے ایسے چھوٹے ذریعے پہ ان کو نبی بنا کر بھیجا تھا. تو سننے میں یہ ایک بات آئی ہے، اب اللہ جانتا ہے یہ حقیقت ہے، سچ ہے، یہ جھوٹ ہے، کہ یہودیوں نے ایک وقت کے اندر یعنی کہ ایک دور کے اندر 100 نبی کو ایک دن میں قتل کیا ہے. یہ ماجرا دیکھ کر تمام یہودی پریشان ہو گئے اور 2 گروہوں میں تقسیم ہو گئے اور تمام یہودی آپس میں لڑنے جھگڑنے لگے اور اس لڑائی میں بہت سے یہودیوں کا قتل عام ہوا. جس طرح اللہ تعالیٰ نے سورہ نساء میں فرمایا ہے، اور ان کے اس کہنے کی وجہ سے ہم نے اللہ تعالیٰ کے رسول حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو قتل کر دیا، حالانکہ انہوں نے ان کو قتل نہیں کیا اور نہ ہی انہیں سولی پر چڑھایا، مگر ان کے لیے کسی کو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا ہم شکل بنا دیا. اور بے شک جو لوگ ان کے بارے میں اختلاف کر رہے ہیں وہ شک میں ہیں اور ان کے پاس کچھ بھی علم نہیں ہے، مگر یہ لوگ گمان کی پیروی کر رہے ہیں. بلکہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے آسمان کی جانب اٹھا لیا، یقیناً وہ قتل نہیں ہوئے اور اللہ تعالیٰ بے شک غالب حکمت والا ہے. اللہ تعالیٰ نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو اپنی حکمت کے ذریعے آسمان کی جانب اٹھا لیا. حدیث نبوی میں ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام قیامت سے پہلے زمین پر تشریف فرمائیں گے اور سنت نبوی کے مطابق زندگی گزاریں گے، اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام ہی صلیب کو توڑیں گے اور دجال کا جڑ سے خاتمہ کریں گے. اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام اس دنیا میں 7 برس تک رہیں گے. اللہ تعالیٰ کے دین کو عام فرمائیں گے. آپ کو مدینہ کی سرزمین میں گنبد خضرا میں دفن کیا جائے گا. اور جو لوگ یہ عقیدہ رکھتے ہیں کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام معاذ اللہ قتل ہو گئے یا سولی پر لٹکائے گئے تو وہ دائرہ اسلام سے خارج ہیں اور وہ کفر کر رہے ہیں. پیارے دوستو، اب بات کرتے ہیں دوسرے نبی جن کو اللہ تعالیٰ نے زندگی عطا کی ہوئی ہے، وہ حضرت خضر علیہ السلام ہیں.
حضرت خضر علیہ السلام ظاہری طور پر اس دنیا میں تب تشریف لائیں گے جب دجال اس دنیا میں ظاہر ہوگا اور دجال اپنا فتنہ اس دنیا میں پھیلا رہا ہوگا اور دنیا کے لوگوں کو اللہ کے دین سے دور کر رہا ہوگا۔ تو اس وقت حضرت خضر علیہ السلام لوگوں کو اللہ کے دین کی طرف بلائیں گے، اللہ کی وحدانیت کی طرف بلائیں گے، لوگوں کو نیکی کی طرف بلائیں گے اور لوگوں کو کہیں گے کہ نیک کام کرو، برے کاموں سے باز آ جاؤ۔ ایک دوسری روایت میں آتا ہے کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے صحابہ اکرام کو حضرت خضر علیہ السلام کا قصہ سنا رہے تھے کہ آپ نے فرمایا کہ حضرت خضر علیہ السلام کا باپ ایک بادشاہ تھا۔ حضرت خضر علیہ السلام کو بادشاہت سے نوازنا چاہتا تھا، لیکن حضرت خضر علیہ السلام کو دنیا کی بادشاہت پسند نہ آئی اور آپ علیہ السلام نے دنیا کی سلطنت کو لینے سے انکار کر دیا۔ آپ نے اپنے والد گرامی سے کہا کہ میں اس دنیا کی سلطنت نہیں لینا چاہتا، تو اس طرح آپ اپنے والد سے ناراض ہو کر جنگلوں کی طرف چلے گئے اور جہاں پر انہیں کوئی بھی نہ ڈھونڈ سکا، اور وہاں آپ عبادت الہی میں مصروف ہو گئے، اور اسی دوران آپ کا گزر ایک آب حیات کے چشمے کے قریب سے ہوا اور چشمے سے پانی پی کر آپ تا حیات زندہ رہنے میں کامیاب ہو گئے، اور آپ کا تا حیات زندہ رہنے کا ذکر کافی روایات میں ملتا ہے۔ اچھا، تو یہاں پہ دوسرے نبی کا جو ذکر کیا جا رہا ہے وہ ہے حضرت خضر علیہ السلام۔ ہم نے کچھ دن پہلے ایک ویڈیو بنائی تھی جس کے اوپر ریاکشن دیا تھا، اس کے اندر ہم نے آپ کو بتایا تھا کہ حضرت خضر علیہ السلام جو آج تک زندہ ہیں، وہ کون سا پانی پی کے، کون سا ایسا پانی تھا جس کو پینے سے انسان زندہ رہتا ہے، وہ آب حیات تھا، یعنی کہ جس کو امر بھی کہا جاتا ہے۔ انہوں نے وہ پانی پیا تھا، اس وجہ سے وہ آج تک زندہ ہیں۔ وہ ہم نے پورے چشمے کے اوپر ایک تفصیلاً ویڈیو بنائی تھی، اگر آپ نے وہ نہیں دیکھی تو میں نیچے ڈسکرپشن میں اس کا لنک دے دوں گا، آپ جا کے اس کو دیکھ سکتے ہیں۔ حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ نے ایک روایت نقل کی ہے کہ جب اللہ تعالیٰ کے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ظاہری انتقال ہوا تو ایک بزرگ سارے مجمع سے ہوتا ہوا حضور انور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے جسم اطہر کے پاس آ کر رک گیا، اور اس شخص نے کچھ پڑھا اور پھر واپس چل دیا۔ تو اس کے جانے کے بعد وہاں موجود صحابہ اکرام نے پوچھا کہ یہ شخص کون تھا؟ اس مجمع میں سے کوئی بھی اس کو نہ جانتا تھا۔ تو اس وقت حضرت علی علیہ السلام بولے کہ میں اس شخص کو جانتا ہوں، یہ حضرت خضر علیہ السلام ہیں۔ حضرت خضر علیہ السلام اللہ تعالیٰ کے حکم سے مصیبت زدہ لوگوں کی رہنمائی کرتے ہیں، اور حضرت خضر علیہ السلام لوگوں کی اصلاح کر کے ان کو اللہ تعالیٰ کے حکم کے مطابق زندگی بسر کرنے کا حکم دیتے ہیں، اور آپ بہت ہی نیک اور خدا ترس انسان ہیں۔ اور بعض روایات کے اندر یہ بھی آتا ہے کہ حضرت خضر علیہ السلام کا ذکر حضرت ذوالقرنین کے ساتھ میں ہوتا ہے۔ پیارے دوستو، حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور حضرت خضر علیہ السلام کے بعد تیسرے زندہ نبی جن کا ذکر قرآن مجید میں 2 جگہ پر موجود ہے وہ حضرت الیاس علیہ السلام ہیں۔ جس طرح کے تفاسیر میں بیان کیا گیا ہے کہ حضرت الیاس علیہ السلام کو ایک نورانی گھوڑے پر بٹھا کر آسمانوں کی طرف لے جایا گیا، اس بات کا تذکرہ حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ ایک روایت میں کرتے ہیں اور فرماتے ہیں کہ میں اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک پہاڑ سے گزر رہے تھے، اور وہاں سے گزرتے ہوئے ایک آواز سنائی دی کہ اللہ تعالیٰ مجھے بھی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا امتی بنا دے۔ یہ آواز سنتے ہی اللہ تعالیٰ کے نبی نے مجھے حکم دیا کہ اے انس، اس آواز کا پتہ لگاؤ یہ کون ہے۔ تو حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ میں جب پہاڑ کے اندر گیا تو میں نے دیکھا ایک سفید پوش بزرگ اللہ تعالیٰ کی عبادت میں مشغول تھا، اور جب اس شخص نے مجھے دیکھا تو کہا اے بندے، تو محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا صحابی ہے؟ تو حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ جی ہاں۔ تو اس بزرگ نے کہا کہ میرا سلام حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو پہنچا دو، اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں عرض کرنا کہ حضرت الیاس علیہ السلام آپ سے ملنا چاہتے ہیں۔ اور میں واپس آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس آیا، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں حضرت الیاس علیہ السلام کا پیغام پیش کیا، سلام پیش کیا، تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مجھے اپنے ساتھ لیا اور حضرت الیاس علیہ السلام سے ملنے کے لیے چل پڑے۔
जब आप हजरत इलियास अलैहिस्सलाम के पास पहुंचे तो मैं उनसे कुछ दूर खड़ा हो गया, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हजरत इलियास अलैहिस्सलाम काफी देर तक आपस में बातें करते रहे। तो इस दौरान उन पर आसमान की तरफ से खाना नाजिल हुआ। तो उस वक्त हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे भी अपने पास बुला लिया और इस तरह हम तीनों ने मिलकर खाना खाया। खाना खत्म हुआ तो मैंने देखा कि एक सफेद परिंदा आसमान से नीचे की तरफ आ रहा है और वो परिंदा हजरत इलियास अलैहिस्सलाम के पास आ गया। हजरत इलियास अलैहिस्सलाम उस परिंदे पर सवार हुए और आसमान की जानिब चले गए। बाज़ उलमा इकराम ने लिखा है कि हजरत इलियास अलैहिस्सलाम और हजरत खिज़र अलैहिस्सलाम हर रमज़ान में बैतुल मक़दस में तशरीफ़ लाते हैं और वहाँ पर रोज़े रखते हैं और हज के मौके पर हज भी अदा करते हैं। और ये दोनों नबी मुख्तलिफ मकामात पर मुसीबत ज़दा इंसानों की मदद करते हैं। तो प्यारे दोस्तों, अब बात करते हैं चौथे नबी की जो आज भी जिंदा है। वो है हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम, जिनके जिंदा होने का जिक्र बहुत सी रवायात में मिलता है। जिस तरह अल्लाह ताला सूरह मरियम में इरशाद फरमाता है कि वो एक नेक और परहेजगार इंसान और नबी थे और अल्लाह ताला ने हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम को जन्नत में उठा लिया। प्यारे दोस्तों, शबे मेराज की रात चौथे आसमान पर हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुलाकात हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम से हुई थी और बाज़ रवायात में यह जिक्र मिलता है कि हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम ज़मीन की सैर व सियाहत के साथ साथ अल्लाह ताला के जिक्र में मशगूल रहते हैं। हजरत इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम एक दर्जी का काम किया करते थे। अपने काम के साथ साथ वो अल्लाह ताला का जिक्र भी करते थे। जब शाम होती तो आपकी नेकियां बेतहाशा हो जाती। हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम की नेकियां जमीन पर रहने वाले हर शख्स से ज्यादा हो जाती और आपकी नेकियां अल्लाह ताला की बारगाह में जमा हो जाती। हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम को इस तरह आसमान की जानिब जिंदा उठा लिया गया। एक दूसरी रिवायत में जिक्र मिलता है कि एक बार मलकुल मौत हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम की बारगाह में हाजिर हुए तो हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम ने उन्हें कहा कि मुझे मौत का जायका चखना है। चुनाचे आपके कहने पर मलकुल मौत ने आपकी जान निकाल ली और फिर अल्लाह ताला के हुक्म से आपको जिंदा कर दिया। आपने कहा कि मैं दोज़ख को देखना चाहता हूँ, मैं जन्नत की सैर करना चाहता हूँ। तो आपके कहने पर फरिश्ते ने आपको दोज़ख दिखाई, फिर उसके बाद जन्नत की सैर करवाई और फिर बाद में अल्लाह के हुक्म से आपको जन्नत में दाखिल कर दिया गया। हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम ने फैसला किया कि अब मैं यहीं पर रहना पसंद करूंगा और इस तरह आपको फिर जन्नत में ही रहने दिया गया। अच्छा कोई देखिए आपने वीडियो, आपको इन चारों अंबिया कराम में से कौन से नबियों के बारे में पहले मालूमात थी कि उनको अल्लाह ताला की तरफ से आसमान पे उठाया गया है? अगर मैं अपनी नॉलेज की बात करूं तो मुझे हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के बारे में पता था कि अल्लाह ताला ने उनको जिंदा आसमान पे उठा लिया है और हजरत खिज़र अलैहिस्सलाम के बारे में पता था कि उन्होंने एक ऐसा पानी पिया है, यानी कि जिसको आबे हयात कहते हैं या अमर कहते हैं, उन्होंने वो पानी पिया था जिसकी वजह से अल्लाह ताला ने उनको जो है ना आज तक जिंदा रखा हुआ है। और हजरत इलियास अलैहिस्सलाम और हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम के बारे में पहली बार मुझे पता चला है इस वीडियो को देखने के बाद कि अल्लाह ताला ने उन्हें भी इस दुनिया में मौजूद रखा है, यानी कि जिंदा रखा हुआ है। अब वो रोजे क़यामत यानी कि क़यामत से पहले वो इस दुनिया में तशरीफ लेकर आएंगे। वो अपने नबुव्वत के रूप में नहीं आएंगे बल्कि वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उम्मती बनकर आएंगे। वो आके अल्लाह के पैगाम को फैलाएंगे, दीन की तबलीग करेंगे और अल्लाह का रास्ता लोगों को दिखाएंगे। इस वीडियो में से आपको क्या चीज इंटरेस्टिंग लगी है वो भी आपने कमेंट सेक्शन में लाजमी बताना है। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कोई नई रिएक्शन वीडियो के साथ। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक शेयर, चैनल को कर दीजिएगा सब्सक्राइब। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कोई नई रिएक्शन वीडियो के साथ। अब तक के लिए अल्लाह हाफिज।